السلام علیکم ویئرز، ہمایوں جاوید اور میرے ساتھ موجود ہیں رانا عدنان مدثر، پاکستان پراپرٹی لیڈرز کے سی ای او۔ ہم لوگ اس وقت موجود ہیں مین جن ایونیو کی ایک سائٹ پہ، جو کمرشل پراپرٹیز جہاں پہ ساری اس وقت انڈر کنسٹرکشن ہیں۔ یہاں پہ اس وقت اجازت ہے سیمی کمرشل اور ریزیڈینشیل یونٹس کے کنسٹرکشن کی۔ آج ہم موجود ہیں معصومہ ریزیڈنسی، جو اسٹیٹ ورلڈ والوں کا پروجیکٹ ہے، اور اگر میں ان کے بارے میں آپ کو بتا سکوں تو یہاں پہ بہت ہی ٹرسٹڈ آتھرائزڈ ڈیلر ہیں بحریہ ٹاؤن کے، اس کے علاوہ بلڈرز بھی ہیں۔ مین جن ایونیو پہ جو چند خاص بلڈنگز جو بالکل توحید اسکوائر کے ایڈجسٹنٹ بنی تھیں، ان میں ایک بلڈنگ بزنس ٹریڈ ٹاور ان کی بھی بنائی ہوئی ہے، اور اب انہوں نے یہاں پہ یہ اے سائٹ پہ بالکل گیٹ سے لیٹس سے 200 میٹرز کی دوری پہ یہ پروجیکٹ لانچ کیا ہے، اور اس کے ویوز جو ہیں بہت آئیکونک ہونے والے ہیں، اور بہت ہی پرائم پراپرٹی ہوگی آج سے 5 سال بعد جا کے، جب یہ ساری بلڈنگز بن جائیں گی اور یہاں پہ ریزیڈنٹس اپنی رہائش اختیار کر لیں گے۔ تو ہم آج عدنان بھائی سے کچھ سوال کرتے ہیں۔ السلام علیکم عدنان بھائی۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں جی؟ الحمد للہ ٹھیک ٹھاک۔ عدنان بھائی، تھوڑا سا اس پروجیکٹ کے بارے میں ایک شارٹ بریف دیجیے کہ کتنے بیڈس ہیں، کس طرح ہیں، پیمنٹ پلانس کس طرح ہیں، پی پی ایل کا کیا رول ہے؟ اچھا، اس میں فرسٹ آف آل تو ہم پاکستان پراپرٹی لیڈرز پی پی ایل کے رول سے بات شروع کرتے ہیں کہ پی پی ایل ٹیم ایز اے سیلز اینڈ مارکیٹنگ کے طور پہ اپنا رول پلے کر رہی ہے۔ وی کین سے وی آر مارکیٹنگ پارٹنرز، اور مطلب دس از دا کامن پروجیکٹ آف زوراکو اسٹیٹ اینڈ بلڈرز اینڈ اسٹیٹ ورلڈ۔ ٹھیک ہے، یہ دونوں بلڈرز، یہ ایک کمبائنڈ پروجیکٹ ہے جس میں یہ دونوں آتھورائزڈ ہیں، یہ اوتھینٹک لوگ ہیں، بحریہ ٹاؤن کی فیملی کا حصہ ہیں، بحریہ ٹاؤن میں پرانے کام کرنے والے ہیں، اور ویل ریپیوٹیڈ، ویل نون پیپل ان دا مارکیٹ، اور آلریڈی کافی پروجیکٹ جس میں سے آپ نے چند ایک کا نام لیا، کچھ اور پروجیکٹس ہیں چھوٹے بڑے جو ان لوگوں نے آلریڈی ٹائملی ڈلیور کیا ہے، اور کچھ ایسے پروجیکٹس ہیں جو آن گوئنگ ہیں، آن سائٹ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر کسٹمر کلیم کرتا ہے کہ ہمیں آنرشپ چاہیے تو ہم لوگ ان کو دکھا سکتے ہیں، اگر چاہتے ہیں کہ اور پروجیکٹ ان کے کیا ہیں ہم وہ بھی ان شاء اللہ شو کر سکتے ہیں۔ اب دا مین تھنک آف دس پروجیکٹ از دا لوکیشن۔ ٹھیک ہے، سب سے پرائم جگہ پر انشاءاللہ یہ پروجیکٹ بننے جا رہا ہے، ہاں، کیونکہ مین گیٹ سے آپ واکنگ ڈسٹینس کہہ سکتے ہیں، اور مطلب زبردست اس کا ویو ہے، آپ کو کوئی ایسی ہرڈل یا یہاں تک پہنچنے کے لیے کوئی پرابلمیٹک چیزیں نہیں ہیں۔ اچھا، اب اس کے لے آؤٹ کی جہاں تک بات ہے، لے آؤٹ کا آپ نے کوئسچن کیا، تو اس میں ایک فلور پہ 7 سے 8 اپارٹمنٹ بنتے ہیں۔ جو فرنٹ کے اپارٹمنٹ ہیں وہ سارے ویسٹ اوپن ہوں گے، ویسٹ اوپن جو جنا ایونیو کو فیس کر رہے ہوں گے۔ یہ جنا ایونیو بحریہ ٹاؤن کی شان آن ہے، سب سے امپورٹنٹ روڈ ہے، بالکل بیک بون ہے، تو آپ سمجھ لیں کہ اس کے اوپر اگر آپ کو ایک ریزیڈنس ملے گی، اکوموڈیشن مل رہی ہے، تو وہ بڑی آپ کو پرائم لوکیشن کا آپ کی ایک اپارٹمنٹ ہوگا۔ اور جنا ایونیو کا مطلب کہ اس کے سامنے کچھ کبھی نہیں بنے گا، نہیں کچھ نہیں بنے گا، یہ بالکل لائف ٹائم ایک بیزی روڈ ہے، اچھا روڈ ہے، بڑا مطلب سینریز بڑی اچھی ہوں گی فرنٹ اور بیک دونوں سائڈ پہ، اور اس کے درمیان میں کوریڈور چھوڑا گیا، بیک سائڈ پہ بھی کچھ اپارٹمنٹس ہیں، اور بیک سائڈ پہ اس کا پلس پوائنٹ یہ ہے کہ اس میں کوئی ہائی رائز بلڈنگ نہیں بننے جا رہے، یعنی اگر اس کے علاوہ دوسرے ہم پروجیکٹ کی بات کریں تو ان کے پیچھے ہائی رائز بلڈنگ بنے گی جس سے ان کا ویو دب جائے گا۔ اب اس کے پیچھے بحریہ ٹاؤن کا مینٹیننس کا آفس ہے، اور جو لائف ٹائم رہے، یہ گراؤنڈ پلس ون اسٹوری بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور اس نے اوپر گرو نہیں کرنا، تو اس کا ایک ویو پیچھے کی طرف بھی رہے گا۔ جی اچھا، اب اس کی بات یہ ہے کہ ایک تو یہ ویسٹ اوپن بلڈنگ کا یہ سارا رخ ہو گیا، اور سیکنڈلی مطلب اس کی بالکنی بھی انشاءاللہ اوپن ہوگی، ٹھیک ہے، اور پھر اس میں کارگو لفٹس کے ساتھ ساتھ پیسنجر لفٹس وغیرہ وہ 2 سے 3 ہیں، یعنی جتنی سائز کی یہ بلڈنگ ہے اس کے اکارڈنگلی 2 سے 3 لفٹس میرا خیال ہے سفیشینٹ ہوں گی، جو پیسنجر لفٹس ہوں گی انشاءاللہ، اور اچھی کوالٹی کی چیزیں کمٹ کر رہے ہیں ہم لوگ۔ 25% ڈاؤن پیمنٹ دیں گے، 25% آف دا ٹوٹل پرائز ہم اس کا پے کریں گے انشاءاللہ ٹو دا مینجمنٹ، اور اس کی بکنگ حاصل کر لیں گے۔ اب سب سے اہم چیز یہ کہ جس کے بارے میں ہمیشہ میں تو کانشیس رہتا ہوں اباؤٹ ڈاکومنٹیشن آف دیٹ پرٹیکولر پروجیکٹ، کہ کسی بھی پرائیویٹ بلڈر سے اگر آپ بکنگ لینے جا رہے ہیں تو اس کے پروجیکٹ اس کے ڈاکومنٹیشن کے بارے میں ہمیشہ سوال اٹھایا جاتا ہے، تو اس میں سب سے اہم چیز جو میں کروں گا وہ ڈاکومنٹیشن ہے، جس کے اوپر ہم نے مینجمنٹ سے، زوراکو مینجمنٹ سے، اسٹیٹ ورلڈ سے، یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں جو معصومہ ریزیڈنسی کی مینجمنٹ ہے، ان سے ہم نے بات کر کے فائل کو ہم نے کسٹمر کی فیور میں ڈیزائن کروایا ہے، تاکہ اس میں ٹرمز اینڈ کنڈیشن واضح لکھے ہوئے ہوں۔ ہمارے کسٹمر کو میں میسیج دوں گا آن کیمرہ کہ آپ لوگ ٹرمز اینڈ کنڈیشن کو اچھی طرح پڑھیں، پھر کانٹریکٹ سائن کریں، پھر بکنگ کی طرف جائیں۔ نو ڈاؤٹ پرائز وائز یہ بڑی اچھی جگہ ہے، مطلب لوکیشن وائز جو پرائز آفر کی جا رہی ہے یہ کمپیریٹیولی بہت اچھی ہے۔
बिल्कुल। और इसके कंपैरिजन में जो दूसरे प्रोजेक्ट हैं वहाँ पर स्क्वेयर फिट की कॉस्ट ही कुछ और है, ठीक है। और मतलब ये हमेशा इंशाल्लाह प्राइम लोकेशन रहेगी, अभी भी प्राइम लोकेशन है, और फर्दर इसमें जो मर्जिंग की सहूलत हम दे रहे हैं, यूनिक पॉइंट जो है वो हम मर्जिंग की सहूलत दे रहे हैं कि मर्जिंग जो भी बहरिया टाउन की किसी भी किस्म की फाइल्स हैं वो हम लोग यहाँ पे इंशाल्लाह वो बस कैंसल या ब्लॉक ना हो, एक्टिव फाइल्स हों, हम लोग उसको यहाँ पे 100% एक्नॉलेज कर लेंगे, ठीक है, यानी आफ्टर डाउन पेमेंट, आफ्टर डाउन जी। और तीन साल का पेमेंट प्लान, सो यू पे 25% डाउन पेमेंट, अपनी किसी भी किस्म की फाइल मर्ज कराएं, कैंसल या ब्लॉक ना हो, और तीन साल में आपने बाकी क्वार्टरली इंस्टॉलमेंट्स देने हैं। जी जी। और ऑन पोजेशन को अमाउंट, ऑन पोजेशन बिल्कुल मतलब बायलॉज के मुताबिक थोड़ी बहुत रखी जाती है, जिस तरह हर जगह पे होता है, तो यहाँ पर भी है, और उसमें नो डाउट हमने वो एक छोटा सा चंक रखा हुआ है, तो वो जब फिनिशिंग होगी, आप कीज हैंड ओवर कर रहे होंगे, तो उस टाइम पे हम बिल्डर को पे करेंगे। अच्छा अदनान भाई, लास्ट क्वेश्चन आपसे, व्हाट अबाउट पार्किंग, पार्किंग इसकी यहाँ पे फ्रंट पे होगी या बैक पे, इसका कुछ? देखिए फ्रंट पे तो एक मतलब एक हद तक होगी, क्योंकि इतनी ज़्यादा पार्किंग कैपेसिटी नहीं है, नहीं है। अब बिल्डिंग अगर 17-18 स्टोरी बनने जा रही है तो नंबर ऑफ़ अपार्टमेंट्स होंगे, नंबर ऑफ़ कार्स आएंगी, तो वो इतनी ज़्यादा यहाँ पे एडजस्ट नहीं हो पाएंगी। अब इसका सोल्यूशन ये है कि बहरिया टाउन ने ऑलरेडी इसको थोड़ा एडवांस में सोच के इसकी बैक साइड पर पार्किंग का इंतज़ाम किया हुआ है, जिसे पार्किंग प्लाजाज का नाम दिया है। पीछे 266 गज के कमर्शियल प्लॉट्स हैं, है। इन बिल्डिंग्स की बैक साइड, ठीक है, कमर्शियल प्लाजास की वो 266 गज का एक प्लॉट है, उन 4-5 प्लॉट्स को मिला के एक पार्किंग प्लाजा डिज़ाइन होगा, उसके बायलॉज, उसकी मतलब सारी चीज़ें डिज़ाइन हो चुकी हैं, वहाँ पे पेड पार्किंग होगी, ठीक है, दैट वुड बी पेड एंड सेफ एंड सिक्योर ऑब्वियसली। तो आप कुछ बता सकते हैं कि वो पार्किंग प्लाजा जो हैं कितने फ्लोर तक? तकरीबन वो जो पार्किंग प्लाजाज हैं वो ऑलमोस्ट कोई 10-12 स्टोरी या 8 स्टोरी तक मैक्सिमम जाएंगे। ओके जी, ओके, ठीक है, थैंक यू वेरी मच अदनान भाई, बहुत अच्छी आपने इन्फॉर्मेशन शेयर की। सो व्यूअर्स, आपने देखा बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और एक ब्रीफ वीडियो हम आपके लिए लेकर आए थे। मज़ीद हमारे चैनल को देखते रहिए और आने वाली वीडियो से फ़ायदा उठाइए। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कभी भी कॉल करके आप हमारे एजेंट से हमेशा इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। मुझे और राना अदनान मुदस्सर को इजाज़त दीजिए, अस्सलाम वालेकुम।